चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है, जनवरी का महीना ऑलरेडी स्टार्ट है। लियो, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए करियर और रिलेशनशिप के हवाले से हम देखेंगे कि क्या सूरत हाल रहेगी इस महीने के अंदर। मेरे पास एडवाइस के अलग-अलग कार्ड्स भी मौजूद हैं। सो स्टार्ट करते हैं विद द रिलेशनशिप। और रिलेशनशिप की सिचुएशन जो है वो काफ़ी अप एंड डाउन वाली है। इस बात का चांस मौजूद है कि पिछले 6 महीने से तकरीबन आप लोगों के मामलात जो हैं वो इस दर्जे में ख़राब रहे हैं या होते चले गए हैं कि बात जो है वो ब्रेकअप तक पहुंच गई और आप दोनों जो है वो एक दूसरे से अपार्ट हो चुके हैं। लेकिन अब जबकि ये जनवरी स्टार्ट हो रहा है तो आपका जो माइंड है वो थोड़ा चेंज हो रहा है और आप एक जिसको हम कहते हैं ना कि आप अपने ही किए हुए फ़ैसले को रीविज़िट करते हो, अपने ही किए हुए फ़ैसले के बारे में सोचने लगते हो कि क्या मैंने वो सही किया था या गलत किया था। यहाँ पे जस्टिस का कार्ड भी मौजूद है जो इस बात का भी हिंट दे रहा है कि कहीं ना कहीं ज़्यादती हो सकता है लियो लोगों से ही हुई है और अब उनको उसको पे बैक करने की ज़रूरत है, उसको बैलेंस करने की ज़रूरत है। जिस पर्सन को आप पीछे छोड़ के आए थे, ठीक है, वो शायद उन्होंने काफ़ी कोशिशें की होंगी आपसे रब्ता करने की, लेकिन आपने उनको रिफ्यूज़ कर दिया। लेकिन अब जो है जबकि ये महीना स्टार्ट हो चुका हुआ है, अब जो है वो आप ये सोच रहे हैं कि मुझे दोबारा से उनसे रिकनेक्ट हो जाना चाहिए। शायद इसकी रीज़न ये है कि उनको छोड़ते हुए तो आपको इस बात का एहसास नहीं था, लेकिन उसके बाद जाके आपको ये बात महसूस हुई कि ये शख्स जो है ये आपके लिए कितना ज़्यादा अहम है और इसके चले जाने से आपने अपने आप को किस दर्जे में अकेला, उदास, तन्हा, लोनली और एक जिससे हम कहते हैं ना ज़िंदगी में खालीपन आ जाता है, वो यहाँ पे नज़र आ रहा है कि जो आपने बहुत ज़्यादा शिद्दत से महसूस किया है, जो पिछले 4, 5, 6 महीने जो हैं वो इस तरह से रहे होंगे। अच्छा, अब इसमें जो बात है प्रॉब्लम वाली या जो कह लेंगे जिस बात पे ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, एक तो ये कि आपको ये लगता है कि सब चीज़ें जो हैं अगर आप जिस चीज़ को मर्ज़ी, जिस इमोशंस को मर्ज़ी कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि आपको लगता है कि आप इमोशनली अपने आप को हर जगह पे कंट्रोल कर सकते हैं। एक तो ये बात ऐसी है जो कि हर टाइम पे, हर जगह पे ठीक नहीं होती। आपको अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे, आपको अपने परसेप्शन पे भी गौर करने की ज़रूरत है। दूसरी बात ये कि कम्युनिकेशन जो है वो एक ऐसी बात है जो कि हमारे पॉइंट ऑफ व्यू को भी चेंज करने का बायस बनती है, जो कि कन्फ्यूजन्स को भी दूर करने का बायस बनती है, जो कि मामलात को ठीक करने का भी बायस बनती है। जितनी कोल्डनेस और बिटरनेस यहाँ पे पहले आपके अंदर नज़र आ रही है वो अब चेंज हो रही है आहिस्ता आहिस्ता, और ख़ास तौर पे एंड ऑफ द मंथ तक जाते जाते ये चीज़ ऐसे नज़र आ रही है जैसे बिल आखिर मोहब्बत जो है ना वो दोबारा जागने लगी हो। ये शख्स जो है ये ऑलरेडी बहुत अट्रैक्टिव है आपके लिए, मेल और फीमेल, और अब जो है जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है अट्रैक्शन का लेवल मज़ीद बढ़ता चला जा रहा है। या ये कह लें कि वो जो धुंध आ गई थी, वो जो गर्दो गुबार आ गया था, ठीक है, वो साफ़ होना शुरू हो गया है और अब आपको दोबारा से चीज़ें जो हैं वो क्लियरली नज़र आना शुरू हो गई हैं। और अगले 2 महीने जो हैं इस रिलेशनशिप के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नज़र आ रहे हैं, इंक्लूडिंग दिस मंथ ऑफ जनवरी एज़ वेल। कम्युनिकेशन जो है सेकेंड हाफ़ में काफ़ी ज़्यादा होती हुई नज़र आ रही है। इसमें एक बात जिसके ऊपर आपको ध्यान करने की ज़रूरत है वो ये कि शायद अब सिचुएशन वैसी ना रहे। आपकी परसेप्शन तो ये है कि पर्सन इज़ वेरी लविंग, वेरी काइंड, वेरी जनरस, और वो आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और जब आप उनको मनाने की कोशिश करेंगे वो फ़ौरन मान जाएंगे। और शायद आप ये भी सोच रहे हों कि जिस तरह पहले चल रहा था, ठीक है, जब आपका मूड हुआ तो तब बात हो गई वाली अगर सूरत हाल चल रही थी, तो शायद आपको लगता है कि अभी भी वो सूरत हाल वैसे ही रहेगी। ऐसा नहीं है। रिलेशनशिप को कैसे चलाना है, रिलेशनशिप में ग्रो कैसे करना है, या 2 लोगों के दरमियान में रिलेशनशिप की ग्रोथ कैसी होती है, आपको इस परसेप्शन के ऊपर भी काम करने की ज़रूरत है।
دیر آر لاٹ آف تھنگس ان دا ریلیشن شپ سیکٹر جو کہ لیو لوگوں کو سیکھنے کی سمجھنے کی ضرورت ہے. بہت ساری ایسی فیلنگز ہیں, بہت ساری ایسی سائڈز ہیں جن کا آپ کو خود بھی نہیں پتہ تھا. اپنی ایموشنز کی بہت ساری ایسی سائڈز ہیں جن کا آپ کو خود بھی نہیں پتہ تھا. وہ خود آپ کو اس سارے ایکسپیرینس کے دوران شاید پتہ چلا ہے. آپ کو شاید بہت ساری ایسی چیزیں فیل ہوئی ہوں کہ اچھا یہ ایسا بھی ہوتا ہے, یا اچھا اس طرح سے بھی محسوس ہوتا ہے. تو اس بات کا بہت زیادہ چانس ہے کہ اب آپ کا پرسپیکٹیو جو ہے وہ بھی تھوڑا چینج ہو رہا ہے, اور آپ ایونچولی جو ہے وہ گرو کر رہے ہیں. ریلیشن شپ کو کیسے لے کے چلنا ہے, کیا چیزیں اہم ہوتی ہیں, دوسرے پرسن کی زندگی میں کیا اہمیت ہوتی ہے, دوسرے پرسن کا بیہیویئر ہمیں کیا بتاتا ہے کہ وہ ہمیں کتنی زیادہ اہمیت دیتے ہیں. یہ سب وہ باتیں ایسی ہیں جو شاید آپ کو یا تو پہلے پتہ نہیں تھیں, یا پتہ تھیں تو آپ نے ریئلائز نہیں کی تھیں. تو معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہونے جا رہے ہیں, لیکن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اب کی بار شاید آپ کی مرضی کے مطابق بالکل نہیں ہوں گی. آپ کو کنونس کرنا پڑے شاید دوسرے پرسن کو, اور اس دفعہ آپ کا پرسیپشن جو یہ ہے کوئین آف پینٹیکل ہیں وہ, لیکن اس دفعہ وہ آپ سے ذرا ٹھیک ٹھاک طریقے سے نپٹیں اگر خاص طور پہ کوئی فیمیل ہے. یہاں پہ جو سائن بہت زیادہ پرومیننٹلی نظر آ رہے ہیں, لبرا ہے یہاں پہ, اس کے علاوہ کیپریکون ہے, ایریز ہو سکتا ہے. ایریز کے 2 کارڈز موجود ہیں جو کہ لیو کے ساتھ ڈیل کر رہے ہو سکتے ہیں, اور یا پھر کیپریکون جو ہے وہ اگین نظر آ رہا ہے یہاں پہ. اب یہ میل ہیں یا فیمیل ہیں. اچھا جی, کریئر کے حوالے سے ہم جب آتے ہیں, کریئر کے معاملات جو ہیں وہ ٹھیک چلتے چلتے شاید اکتوبر نومبر میں کچھ ڈسٹربنس یہاں پہ نظر آئی ہے. کچھ سڈن اس قسم کے ایکسپینڈیچرز ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو پرابلم دیکھنی پڑی ہے. کچھ لاسز ایسے ہو سکتے ہیں جو کہ شاید آپ نے کہیں پہ انویسٹ کیا ہے اور آپ کو فائنینشیل لاس اٹھانا پڑا ہے, اور ابھی آپ کے ذہن میں یہ ہے کہ کسی طرح سے اس لاس کو بیئر کیا جائے اور کسی طرح سے اس مشکل ٹائم سے نکلا جائے, اور کسی طرح سے بس چیزوں کو ذرا میں گزارا چلا کے بس کر لوں کسی طرح سے. اچھی بات اس کے اندر یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں سے آپ کو سپورٹ ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ سپورٹ جو ہے یہ ظاہر بات ہے, ہم چونکہ فائنانس کی بات کر رہے ہیں, سو چانسز آر دیئر کہ کہیں نہ کہیں سے فائنینشیل سپورٹ آپ کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ فائنینشیل سپورٹ کسی خاتون کی طرف سے ہو سکتی ہے. یہ فائنینشیل سپورٹ کسی بیسیکلی یہاں خواتین کے لیڈیز کے 2 رول نظر آ رہے ہیں. ایک ایسا جو کہ فیملی کا رول ہوتا ہے, جس میں آپ کا اسپاؤز ہو سکتا ہے, مطلب اگر آپ میرڈ ہیں آپ کی مسز ہو سکتی ہیں. یہ میں ٹپیکلی کریئر کے حوالے سے بات کر رہی ہوں. اگر آپ سنگل پرسن ہیں تو آپ کی مدر ہو سکتی ہیں, ٹھیک ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ورک پلیس کے اوپر کوئی پرسن ایسا ہو جو کہ آپ کو پھر مورل سپورٹ دے رہا ہو, یا کوئی آئیڈیا آپ کو دے رہا ہو جس کے اوپر آپ کام کر کے اور اپنی چیزیں جو ہیں وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں. اچھا, اب اس میں ایک بات جو ہے وہ جو یہاں پہ بہت زیادہ مینشن کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ کہ دیر آر اسکلز جو کہ ہڈن ہیں, ٹھیک ہے. آپ کے اندر کی کچھ خوبیاں ایسی ہیں یا کچھ کام کرنے کی سکلز ایسی ہیں جو کہ ہڈن ہیں, اور اگلے 2 مہینے اس لحاظ سے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں. آہستہ آہستہ آپ کے سامنے جو ہے نا وہ پکچر کلیئر ہونا شروع ہو جائے گی, اور وہ جو سکلز ہیں, وہ جو ایبیلٹیز ہیں, وہ جو چیزیں ہیں جو کہ آپ بائی برتھ لے کے پیدا ہوئے ہیں لیکن ابھی تک شاید آپ نے ان کو یوز نہیں کیا ہے, ٹھیک ہے, وہ آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں یہاں پہ. تو آپ نے ہو سکتا ہے کہ بہت سارے کام زندگی میں تھوڑے سے کیے ہوں, لیکن وہ کبھی بھی بہت زیادہ فروٹفل نہ رہے ہوں. لیکن اب ٹائم آ گیا ہے, کوئی نہ کوئی سپورٹ ایسی آپ کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے جس کے بعد وہ 2 3 4 کام یا وہ چیزیں جو ہیں جو کہ شاید آپ پہلے ایک سائیڈ ہسل کے طور پہ کر رہے ہیں یا صرف شوق کے طور پہ کر رہے ہیں, وہ سامنے آئیں گی, مزید ڈیولپ ہوں گی. لیکن وہ کیسے ہوں گی, وہ اس کے لیے ایک تو کمیونیکیشن بہت زیادہ ضروری ہے, ٹریولنگ بہت زیادہ ضروری ہے, اور آنے والے 2 مہینوں میں یہ چیزیں جو ہیں یہ آہستہ آہستہ آپ کے سامنے جو ہے وہ اسٹیبلش ہونا شروع ہو جائیں گی. کچھ نہ کچھ پردہ ابھی بھی باقی ہے, اور یہ پردہ اٹھے گا تو پھر معاملات آپ کے پورے طریقے سے آپ کنسیو کر سکیں گے کہ چیزیں جو ہیں وہ کیسی ہیں.
البتہ یہ جو ٹریولنگ کا فیکٹر ہے کام کے حوالے سے یہ یہاں پہ کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے. کچھ لوگوں کے لیے یہ انٹرنیشنل ٹریول بھی ہو سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ابھی جنوری کے مہینے میں یہ انٹرنیشنل ٹریولنگ نہ ہو لیکن اس کے لیے کمیونیکیشن ہو جس کا نتیجہ جو ہے اگلے 2-1 مہینوں کے اندر جو ہے وہ سامنے آئے. لیکن یاد رکھیں یہاں پہ 2 کارڈ موجود ہیں کارما کے. سو بہتر یہ ہے کہ بالکل لائل اور فیئر اور آنیسٹ طریقے سے چیزیں چلیں ورنہ آپ بہت جلدی جو ہے وہ کارما کے گرپ میں آ جائیں گے. یہ اس بات کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. سو یہ تھی ریڈنگ جو لیو کے لیے تھی. آئی ہوپ آپ کو کہیں نہ کہیں اس سے فائدہ ہوا ہوگا. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.